करतबा चौक, वारिस रोड, क्वींस रोड, मजंग और मलिका आबादियों के लिए अच्छी खबर सामने आई है। वासा को वारिस रोड पर वाटर स्टोरेज टैंक की तामीर की मंजूरी मिल चुकी है। वाटर स्टोरेज टैंक में 18 लाख गैलन बारिशी पानी महफूज बनाया जा सकेगा। वासा को मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड से 2 किनाल आरासी लीज पर लेने की भी मंजूरी मिल गई है। वासा ने मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड को लीज पर आरासी हसूल के लिए समरी इरसाल की थी। वासा को 60 करोड़ की लागत से नया वाटर टैंक बनाने की भी मंजूरी दी गई है। तफसीलात हासिल करेंगे दुरे नायाब से, बताइएगा। बारिश के दौरान करतबा चौक, क्वींस रोड, वारिस रोड और इससे मुल्हिका आबादियाँ जेल रोड की जो बनती हैं मजंग के इलाकों में पानी जो जमा रहना और बारिशी पानी को निकालना एक वासा के लिए चैलेंज होता था और हमेशा ये ड्रेनें फुल रहती थी और मशीनरी लगा के एक्स्ट्रा पंप्स लगा के जो है वो पानी को ड्रेन आउट किया जाता था और कई घंटों का तवील ये काम होता था। इस बुनियाद पर वासा ने प्रपोज़ किया था कि वारिस रोड पर वाटर टैंक बनाया जाएगा जिसकी कैपेसिटी 18 लाख गैलन होगी। अब उसको बाकायदा मंजूरी मिल गई है। इस पर लागत 60 करोड़ से ज़ायद की आएगी और इसके साथ जो वारिस रोड पर जगह का इंतखाब किया गया वो मतरूका वक्फ इमलाक बोर्ड की जगह थी। उसके लिए वासा ने अलहदा समरी भेजी थी कि ये लीज़ आउट की जाए अर्जा नरखों पे और जो इसका रेट हो, लीज़ का जो रेंटल हो, बहुत मिनिमल सा हो जिसको दिया जाए। और ये 2 कनाल के करीब अराजी का एक छोटा सा पार्क था जिसका इंतखाब किया गया है। वासा अब उनको लेगा और उस पर जो लीज़ के एग्रीमेंट के तहत एक मिनिमल अमाउंट भी देगा। ये दोनों मंजूरियाँ वासा को मिल चुकी हैं। इसके बाद अब जैसे ही इसके बाकायदा मिनट्स मीटिंग जारी होंगे वासा इसके टेंडर प्रोसेस कर देगा। इससे पहले भी शहर में 4 वासा के जो वाटर टैंक कंप्लीट हो चुके हैं, 4 पे काम तेज़ी से जारी है, 2 मज़ीद आ रहे हैं जिसमें ताजपुरा और अब ये वारिस रोड का शामिल किया जा रहा है। और इससे लाहौर शहर का वो तमाम पानी जो ज़ेरे ज़मीन जाकर ज़ाया हो जाता था या नालों में बहा दिया जाता था या रावी तक पहुंचाया जाता था, वो अब स्टोर हो सकेगा। ना सिर्फ वो आबियारी के लिए इस्तेमाल होगा बल्कि दीगर मकासद के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकेगा और लाहौर शहर का जो ज़ेरे ज़मीन गिरता हुआ तेज़ी से जो स्टेटा है पानी का वो भी बच सकेगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया दुरे नायाब। स्कूलों में 4 साला BS डिग्री की बुनियाद पर भर्ती असासा रुल गए। हज़ारों BS डिग्री होल्डर्स असासा अरसे दराज से तरक्की से महरूम है। सरकारी स्कूलों में BS डिग्री होल्डर्स की तादाद 6000 से ज़ायद है। BS असातिज़ा ने 2014 प्रमोशन पॉलिसी में तब्दीली का मुतालबा किया है और असातिज़ा की जानिब से कहा जा रहा है प्रमोशन पॉलिसी 2014 में तरमीम करके हमें भी तरक्कियाँ दी जाएँ। मज़ीद क्या मुतालबात किए जा रहे हैं, जुनेद रियाज बता रहे हैं। जी जुनेद। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में 4 साला BS डिग्री होल्डर्स असातिज़ा के लिए कोई वाज़ह पॉलिसी न होने की वजह से अरसा दराज से हज़ारों की तादाद में BS डिग्री होल्डर असातिज़ा हैं जिन्होंने 4 साला डिग्री हासिल कर रखी है, लेकिन उनको DPC में शामिल नहीं किया जाता क्योंकि उस हवाले से कोई वाज़ह पॉलिसी नहीं है। इस हवाले से जो BS डिग्री होल्डर्स हैं उन्होंने फौरी तौर पर मुतालबा किया है कि पॉलिसी 2014 में फौरी तौर पर जो है वो तब्दीली की जाए क्योंकि प्रमोशन पॉलिसी 2014 में 4 साला डिग्री होल्डर असातिज़ा के लिए कोई वाज़ह पॉलिसी नहीं है, जिसकी वजह से वो अरसा दराज से तरक्कियों से जो है महरूम है। इस हवाले से मज़कूरा असातिज़ा का कहना है कि फौरी तौर पर पॉलिसी में तब्दीली की जाए क्योंकि उनसे कम तालीमी याफ्ता जिन्होंने सिर्फ BA किया कर रखा है या BSc कर रखी है, वो असातिज़ा जो है तरक्कियाँ हासिल करके हमसे सीनियर हो गए हैं, जबकि हम पहले से भर्ती हैं और हमारी तालीम भी ज़्यादा और हमारी डिग्री को जो है 16 साला डिग्री भी तस्वर किया जाता है और महकमा हायर एजुकेशन इस हवाले से। ठीक है, बहुत शुक्रिया जुनेद रियाज। आपको बताएं नेशनल मैनेजमेंट कोर्स करने वाले अफसरान को ओहदों से नहीं हटाया जा सका। अफसरान के कोर्स पर होने के बायस महकमाना उमूर शदीद मुतासर है। नेशनल मैनेजमेंट कॉलेज ने कोर्स करने वाले अफसरान को OST करने का कहा था। इसी पर डिटेल्स हासिल कर लेंगे। कैसे खोकर हमारे साथ मौजूद है, कैसे मजीद बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब हर साल जो नेशनल मैनेजमेंट कोर्स करते हैं अफसरान उनको OST जाती है, लेकिन इस साल हुकूमत पंजाब ने नेशनल मैनेजमेंट कोर्स करने वाले अफसरान को OST नहीं किया, जिसकी वजह से दफ्तरी उमूर मुतासर हो रहे हैं और दिन को साइलेंट परेशान होते हैं, मुलाजमीन परेशान होते हैं। वो अफसरान कोर्स कर रहे हैं लेकिन ड्यूटी नहीं कर रहे, जिसकी वजह से रात को आकर ड्यूटी करते हैं और इस वजह से हुकूमत से रात को साइल नहीं होते। रात को जो मुलाजम है वो छुट्टी कर देते हैं रोजे की वजह से, लेकिन हुकूमत ने अभी तक जो नेशनल मैनेजमेंट कोर्स जिनमें 5 सेक्टी हैं, इसमें सेक्टी IN की है, सेक्टी जंगलात है, सेक्टी सिंथेसिस है, सेक्टी एक्साइज है और इनको अभी तक नहीं किया। लेकिन इसान भुट्टा जो सेक्टी इंडस्ट्री थे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। एडिटर ब्यूरोक्रेसी कैसे खोकर हमारे साथ अपडेट कर रहे थे।
آپ کو بتائیں ٹیکس چوری کے مستقل تدارک کے لیے حکومت نے سخت اقدامات کی ٹھان لی ہے۔ حکومت پنجاب کا ٹیکس کٹوتی کے لیے نیا قانون متعارف کرانے کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ کون سا نیا قانون متعارف کروانے کا فیصلہ آیا ہے یہ جان لیں گے راؤ دلشاد سے۔ بتائیے گا راؤ۔ پنجاب میں ٹیکس چوری کے مستقل تدارک کے حوالے سے اب ترمیمی ایکٹ جو ہے وہ فنانس بل کا جمع کروایا گیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ پنجاب فنانس ایکٹ 1977 کا ترمیمی مسودہ جو ہے وہ پنجاب اسمبلی میں جمع کروا دیا گیا ہے۔ پنجاب حکومت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ اب جو ٹیکس کٹوتی کا نظام ہے اس کو ٹرانسپیرنٹ بنایا جائے گا اور ریکوری میں 100% تک اضافے کو یقینی بنایا جائے گا۔ آپ کو بتائیں کہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن ڈپارٹمنٹ جو ہے وہ اس حوالے سے لیڈ کرے گا اور افسران کو ٹیکس کی وضاحت کے حوالے سے جو ہے وہ موقع بھی فراہم کیا جائے گا اور تنخواہوں میں سے ٹیکس کی کٹوتی نہ کرانے پر جو ہے وہ تعزیبی کارروائی عمل میں لائی جا سکے گی۔ پنجاب اسمبلی میں فنانس ایکٹ 2025 جو ہے وہ جمع کرایا گیا جو کہ 2 ماہ میں اس کی رپورٹ آئے گی۔ اس سرکاری اور نجی اداروں کے افسران اور جو ہے وہ بہت شکریہ۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا جعلی داخلوں کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا اعلان۔ جعلی داخلوں اور اساتذہ کی حاضری کے لیے مانیٹرنگ کا نیا نظام متعارف کروایا جائے گا۔ مانیٹرنگ کے لیے اسکولوں میں آن لائن کیمرے لگائے جائیں گے اور منصوبے کا آغاز گورنمنٹ پائلٹ اسکول وحدت روڈ سے کیا جائے گا۔ مذکورہ کیمروں سے طلباء اور اساتذہ کے چہروں کی شناخت کی جائے گی۔ خصوصی کیمرے اسکول کے مرکزی گیٹ پر نصب کر دیے جائیں گے اور سیکریٹری اسکولز ایجوکیشن نے کہا ہے کہ کیمروں کے ذریعے روزانہ کی بنیاد پر حاضری کی بھی مانیٹرنگ کی جائے گی۔ یہ بھی کہا گیا ہے ذرائع کی جانب سے اساتذہ اپنی جگہ پرائیویٹ افراد کو ڈیوٹی پر مامور کر کے خود اسکول سے غائب ہو رہے تھے۔ جنید ریاض ہمارے ساتھ ہیں، اس حوالے سے ڈیٹیلز بتائیں گے۔ جی جنید۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا جعلی داخلوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا اعلان۔ جعلی داخلوں اور اساتذہ کی حاضری کے لیے مانیٹرنگ کا نیا نظام متعارف کروایا جائے گا۔ مانیٹرنگ کے لیے اسکولوں میں آن لائن کیمرے لگائے جائیں گے۔ منصوبے کا آغاز گورنمنٹ پائلٹ اسکول وحدت روڈ سے کیا جائے گا۔ پورا کیمروں سے طلباء اور اساتذہ کے چہروں کی شناخت بھی کی جا سکے گی۔ خصوصی کیمرے اسکول کے مرکزی گیٹ پر نصب کیے جائیں گے۔ کیمروں کے ذریعے روزانہ کی بنیاد پر حاضری کی مانیٹرنگ کی جائے گی اور اساتذہ اپنی جگہ پرائیویٹ افراد کو ڈیوٹی پر مامور کر کے خود اسکول سے غائب ہو جاتے تھے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ جنید۔ میڈیکل کالجز کے پرنسپل، ٹیچنگ ہسپتالوں کے مستقل ایم ایس کی تعیناتی۔ پرنسپل اور ایم ایس کی تعیناتی کے لیے الگ الگ سلیکٹ کمیٹیز تشکیل دے دی گئیں۔ وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ دونوں سلیکٹ کمیٹیز کے سربراہ مقرر کیے گئے ہیں اور سیکریٹری محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ بھی دونوں کمیٹیز کے رکن نامزد کیے گئے ہیں۔ پرنسپل تعیناتی کے لیے سلیکٹ کمیٹی میں وی سی یو ایچ ایس رکن نامزد اور پروفیسر اسد اسلم خان بھی پرنسپلز کی تعیناتی کے لیے کمیٹی کے رکن نامزد کیے گئے ہیں۔ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر سیشن کورٹ پروبیشن آفس میں تقریب رکھی گئی۔ عدالتوں کی طرف سے منشیات بجلی چوروں کیسوں میں خواتین کے لیے اصلاحی لیکچر کا اہتمام بھی کیا گیا۔ تقریب کا آغاز جانیں گے شاہین عتیق سے۔ جی شاہین عتیق۔ 8 مارچ خواتین کے عالمی دن کے موقع پر پروبیشن آفس سیشن کورٹ میں خواتین کا آج عالمی دن منایا گیا۔ میرے پاس یہاں پر رانا غلام صاحب موجود ہیں، ان سے میں بات کرتے ہیں۔ رانا صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ آج کا عالمی دن ہے، آپ نے کیا لیکچر خواتین کو دیا ہے؟ خواتین چونکہ ہماری آبادی کا 50% ہے، تو آج جو پروبیشن پہ آئی ہوئی خواتین ہیں ان کو ان کے مختلف اسپیکٹس کے حوالے سے بتایا گیا کہ ان کے کیا حقوق ہیں اور ہمارے کیا پروگرامز ہیں ان کی اصلاح کے لیے آگے فردر۔ آپ بتائیے گا میڈم، آپ نے جو آج لیکچر دیا ہے خواتین کو، کیا کہیں گی عالمی دن کے موقع پر؟ خواتین ہماری بہت اچھے طریقے سے ریڑھ کی ہڈی کا کام کرتی ہیں اور انہیں پروبیشن بانڈ کے بارے میں بتایا اور اپنی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے ان کو ایک موٹیویشن لیکچر دیا جس سے وہ مستفید ہوں گی اور آنے والے وقت میں بھی ان کو اس طریقے کے لیکچر دیے جائیں گے جس میں ان کو ٹریننگ 11/22 کی، سٹی ٹریفک پولیس کی، اور اس طریقے سے ان کی صحت اور جسمانی اور ذہنی صحت کے متعلق بھی لیکچر دیے جائیں گے۔ ٹھیک ہے شاہین عتیق، بہت شکریہ۔ دوسری جانب دنیا بھر میں آج خواتین کا عالمی دن منایا جا رہا ہے اور لاہور کی سڑکوں پر ڈیوٹی دینے والی خواتین ٹریفک وارڈنز کا حوصلہ بھی بلند ہے۔ ان کا کیا کہنا ہے فاطمہ خان بتائیں گی۔ جی فاطمہ۔ مارچ خواتین کا عالمی دن، اسی حوالے سے آج کے دن خواتین کو خراج تحسین پیش کرنے کا دن منایا جا رہا ہے اور بالخصوص اگر ہم بات کریں خواتین ٹریفک وارڈنز کی تو ان کا بھی بڑا اہم کردار ہے سڑکوں پر نظم و ضبط قائم رکھنے کے لیے اور قوانین پر عمل درآمد کروانے کے لیے جو بڑا اہم کردار ادا کرتا ہے کسی بھی ملک میں اور معاشرے میں۔ ہمارے ساتھ موجود بھی ہیں انسپیکٹر سائمہ، ان سے جان لیتے ہیں کس طرح کے چیلنجز فیس کر رہی ہیں وہ اور کیا پیغام دینا چاہتی ہیں خواتین کو۔ میں یہ کہنا چاہوں گی، عورت کا تو دنیا میں پہلا روپ ہی
ہی رحمت ہے، اور جو معاشرہ ہے وہ لیڈیز کی وجہ سے ہی چل رہا ہے، خواتین کی وجہ سے چل رہا ہے، اور میں اپنی ڈیوٹی بڑے اچھی طریقے سے سر انجام دے رہی ہوں۔ ادھر ہمارے پاس لیڈیز ہیں، آتی ہیں سیکھنے، بائک، گاڑی، اسکوٹی، اور جو لیڈیز ہیں انہیں ہر معاملے میں انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، کانفیڈنٹ ہونا چاہیے۔ نہ صرف آج کا دن خواتین کو خراج تحسین بہت شکریہ فاطمہ۔